अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब वाला ये इल्मी वीडियो है जिसके अंदर बाकी बात शेख करेंगे, शेख अबू यार नूरपुरी साहब। लेकिन मैं इसमें एक बात बता दूं कि रफ़उल यदैन के मुताल्लिक एक बरेलवी मुल्ला अली नवाज ऑनलाइन ने इतनी बड़ी गलतफहमी फैलाई है और अपनी खबर में इसने अंगारे भरे हैं झूठ बोल के कि मुस्नदुल हुमैदी में ये बात लिखी हुई है, मुस्नदुल हुमैदी में, कि ये रफ़उल यदैन मनसूख हो चुका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़उल यदैन नहीं किया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि मुस्नदुल हुमैदी में ये रिवायत वाकई है या इसने झूठ बोला है। तो पहले ज़रा देख लीजिए कि दलील कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज शुरू करते तो कंधों के बराबर तक रफ़उल यदैन करते, और जब रुकू का इरादा करते और रुकू से सर उठाते तो रफ़उल यदैन नहीं करते थे, और ना ही सजदों के दरमियान करते थे। मुसन्नदुल हुमैदी। तो इसमें गुलाम मुस्तफ़ा ज़हीर अमनपुरी साहब लिखते हैं कि इसमें रफ़उल यदैन के ख़िलाफ़ दलील लेना बिल्कुल इल्मी मुखालिफत है, यानी कि अभी कह सकते हैं कि ना इल्मी की बिना पर ऐसा किया गया है, क्योंकि मुसन्नदुल हुमैदी के जिस नुस्खे से ये रिवायत नकल की गई है वो नुस्खा जाली है। यानी अली नवाज ऑनलाइन ने जाली नुस्खे से हवाला उम्मत को फैलाया है, और रफ़उल इसके अंदर क्या नाम है शामिला के ऐप के जरिए इसने वो किताब दिखाई, असली किताब पेश भी नहीं कर सका। ये तो ज़रा अकल के नाखुन ले मेरा भाई, झूठ मत बोल, अल्लाह को मुँह दिखाना है, कब्रें क्यों गर्म कर रहा है, वैसी तेरी शक्ल बिदती और मुशरिकों जैसी हो गई, बिदतियों को मुशरिकों को सपोर्ट करते हुए। शर्म कर मेरा भाई, शर्म कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने देखा और सुना मौसूफ लाल पीला हो गया है, और यहाँ तक कि जी बिदती चेहरा है और मुशरिक चेहरा है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये तो आवाम खुद ही बताएगी कि किसका नूरानी चेहरा है और किसके चेहरे पर फिटकार पड़ी हुई है। ये तो दुनिया देख रही है कि चेहरे किन की नूरानी है। अब आते हैं हम हदीस पर कि ये जाली हदीस पेश की है, यानी ये मकतबा शामिला से मैंने आपको दिखाई है। अब आप देख सकते हैं मकतबा शामिला में मुस्नद हुमैदी हदीस नंबर 626 है, और इसकी कड़ाकेदार इसकी सनद है, इसलिए इनके कानों से धुएं निकल रहे हैं और पता नहीं कहां कहां से धुएं निकल रहे हैं इनको, इसलिए इनको गुस्सा आ रहा है। इस सनद को झुटला नहीं सकते। देखिए हदसुल हुमैदी, ये हुमैदी इमाम बुखारी के उस्ताद हैं। पहली हदीस जो है इन्नमल आमालु बिन्नियात, इमाम बुखारी ने हुमैदी से ली है। ये तो सिकारावी बुखारी के। हदसना ज़ोहरी, ये भी सिकारावी हैं। ज़ोहरी कहते हैं काल अखबरनी, मुझे खबर दी है सालिम बिन अब्दुल्ला ने, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर के बेटे सालिम ने खबर दी है। अन अभी अपने वालिद से रिवायत की, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखा। जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज शुरू की तो आपने कांधों तक हाथ उठाए। व इज़ा अराद अन यरका, जब आपने इरादा किया कि रुकू करें। व बाद मा यरफ़उ रअसु मिन रुकू, और जब आपने रुकू से सर उठाया, फला यरफ़उ, आपने रफ़अ यदैन नहीं किया। वला बैन सजदतैन, और ना दो सजदों के दरमियान रफ़अ यदैन किया। अब इस हदीस पर चिढ़ रहे हैं, ये जाली किताब है भाई, आपको दिखा रहे हैं मकतबा शामिला से। असल किताब की डिमांड कर रहे हैं, आए वो भी देखें। ये असल किताब है जिसका तर्जुमा भी आप देख सकते हैं। मुस्नद हुमैदी सफ़ा नंबर 420। हज़रत सालिम बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखा। जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नमाज का आगाज किया तो आपने कंधों तक दोनों हाथ बुलंद किए, और जब रुकू किया और रुकू से उठे और दोनों सज्दों के दरमियान आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हाथ नहीं उठाए, और रुकू से सर उठाया तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दोनों सज्दों के दरमियान अपने हाथ नहीं उठाए। न रुकू जाते वक्त आपने हाथ उठाए, न रुकू से उठते वक्त आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए। किताब आपके सामने, असली किताब। दूसरी किताब जो बेरू से छपी है वो भी असली किताब, क्योंकि इसने डिमांड की है असली किताब की, वो आपको दिखा रहे हैं। ये देखें बेरू से छपी और वही हदीस आपके सामने। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब नमाज शुरू की तो आपने रफ़अ यदैन किया, हाथ कांधों तक उठाए। जब रुकू के लिए गए तो आपने हाथ नहीं उठाए, और रुकू से जब वापस उठे तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हाथ नहीं उठाया, रफ़अ यदैन नहीं किया, ना ही दो सज्दों के दरमियान रफ़अ यदैन किया है। अब आते हैं तीसरी किताब, असली किताब जो मदीना से छपी है, वो भी आप देख लें। कहता है असली किताब नहीं दिखाते, इनके पास किताब नहीं होती, वो भी आपके सामने है, मुस्नद हुमैदी। तो ये किताबें आप दिखा देना, आपने तो दिखाई नहीं किताब मुस्नद हुमैदी की, असल किताब कहाँ है। यानी कि इस हदीस ने वहाबियत का बेड़ा गर्क कर दिया है, इसलिए इन्हें बहुत तकलीफ है
کیونکہ یہ سارا ان کا مذہب رفع دین پر ہے. اور جو راوی ہے رفع دین کے عبداللہ بن عمر، وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے رفع دین نہیں کیا. پہلی روایتیں کی کہ آپ نے رفع دین کیا، تو اب خود راوی کہتے ہیں کہ نہیں کیا، تو اسے کہتے ہیں ناسخ، یعنی وہ روایتیں منسوخ ہو چکی ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خود حضرت عبداللہ بن عمر کا عمل کیا تھا. اب یہ بھی جعلی کتابیں ہو جائیں گی. یہ مصنف ابن ابی شیبہ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. حدثنا ابو بکر بن عیاش، یہ بخاری کے راوی ثقہ راوی ہیں. ان حسین، یہ بھی بخاری کے راوی ثقہ راوی ہیں. ان مجاہد، یہ بھی بخاری کے راوی ثقہ راوی تابعی ہیں. ٹھیک ہے. ابو بکر بن عیاش کہتے ہیں کہ میں نے سنا حسین سے، حسین کہتے ہیں مجاہد سے سنا ہے. قال، مجاہد کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر کے شاگرد کہتے ہیں ما رأیت ابن عمر، میں نے کبھی نہیں دیکھا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یرفع یدیہ الا فی اول ما یفتتح، جب بھی آپ نے رفع دین کیا صرف شروع میں کیا، اس کے علاوہ آپ نے رفع دین نہیں کیا. مصنف ابن ابی شیبہ 2452 نمبر حدیث ہے. یہ بھی جعلی کتاب ہے آپ کی. عبداللہ بن عمر کا عمل بتا رہے ہیں مجاہد کہ میں نے جب بھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رفع دین نہیں کیا، صرف شروع میں کیا ہے. اب اور کتابوں میں آپ کو دکھاتا ہوں. شرح مال آثار حدیث نمبر 1357. حدثنا ابن ابی داؤد حدثنا احمد بن یونس قال حدثنا ابو بکر بن عیاش ان حسین ان مجاہد، وہی سند ہے. صلیت خلف ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، کہتے کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے پیچھے نماز پڑھی. فلم یکن یرفع یدی، آپ نے رفع دین نہیں کیا الا فی التکبیرۃ الاولی من الصلاۃ، پہلی تکبیر میں اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ نے ہاتھ اٹھائے، اس کے علاوہ آپ نے ہاتھ نہیں اٹھائے. امام طحاوی کہتے ہیں فہذا ابن عمر قد رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرفع، کہ عبداللہ بن عمر نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو رفع دین کرتے ہوئے دیکھا. ثم قد ترک، پھر آپ نے خود چھوڑ دیا رفع دین. عبداللہ بن عمر نے خود رفع دین چھوڑ دیا. وہ رفع بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلا یکون ذالک، اور یہ وہ رفع دین ہے جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اس نے چھوڑ دیا. فلا یکون ذالک الا وقد ثبت عنده نسک، تو اسے ثابت ہوا کہ یہ رفع دین منسوخ ہو گیا ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن عمر جو روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رفع دین کی، اور خود اب وہ رفع دین نہیں کر رہے، ان کا شاگرد کہہ رہا ہے مجاہد کہ وہ رفع دین نہیں کر رہے، تو یہ ایک منسوخ کی علامت ہے حدیث کی. حدیث اس وقت منسوخ ہو جاتی، مانی جاتی جب خود راوی اس حدیث کے مخالف عمل کرے. عبداللہ بن عمر خود روایت کرنے والے رفع دین کی، اب خود رفع دین نہیں کر رہے. ان کا شاگرد کہہ رہا ہے کہ جب بھی میں نے ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے کبھی میں نے نہیں دیکھا ان کو کہ انہوں نے رفع دین کیا ہو. تو امام طحاوی کہتے ہیں کہ وہ حدیث منسوخ ہو چکی ہے جس میں عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رفع دین کیا. تو اگر کیا تو بعد میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے چھوڑا، تبھی تو عبداللہ بن عمر چھوڑ رہے ہیں. تو یہ بھی جعلی کتاب ہے شرح مال آثار اور مصنف ابن ابی شیبہ. اور آگے دیکھیں کہ نور پوری صاحب کیا کہہ رہے ہیں. ہم نہیں دوگلی پالیسی کر رہے ہیں، ہم تو آپ کو کتابیں دکھا رہے ہیں. اس نے کتابیں نہیں دکھائی، میں نے آپ کو کتنی کتابیں دکھائیں، اصل کتابیں دکھائیں اور مکتبہ شاملہ دکھایا. اور یہ اعتراض کرتے ہیں جس میں جعلی کتابیں ہوتی ہیں، تو پھر آپ بند کر دیں مکتبہ شاملہ کو، جعلی کتابیں ہوتی ہیں. اب دیکھیں کہ نور پوری کس طرح دوگلی پالیسی کر رہا ہے. جامع ترمذی کی ایک روایت پیش کی جاتی ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ اس کو پیش کرنے کے ساتھ یہ بھی فرماتے ہیں کہ لم یثبت حدیث ابن مسعود، عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ تعالیٰ کا فتویٰ نقل کیا امام ترمذی رحمہ اللہ تعالیٰ نے کہ عبداللہ بن مسعود والی جو روایت پیش کی جاتی ہے رکوع اور سر اٹھانے وقت رفع دین نہ کرنے کی، وہ ثابت نہیں ہے. جی دوستو، آپ نے سنا کتنی دوگلی پالیسی ہے ان کی، جو عبداللہ بن مبارک کی بات بتا رہے ہیں کہ عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود علی حدیث ثابت نہیں ہے. ہماری جو دلیل ہے ترمذی شریف کی حدیث نمبر 257 ہے، جس کو امام ترمذی کہتے ہیں کہ حسن صحیح ہے، البانی کہتا ہے کہ صحیح ہے. اس کے نیچے امام ترمذی کہتے ہیں کثیر تعداد میں صحابہ کرام علیہ رضوان کا عمل یہ تھا کہ وہ رفع دین نہیں کرتے تھے اور تابعین رفع دین نہیں کرتے تھے. تو یہ ہماری دلیل ہے. ایک حدیث کی کئی سندیں ہوتی ہیں، اگر ایک سند کے لحاظ سے وہ حدیث ضعیف ہے اور دوسری کئی سندوں کے لحاظ سے وہ حدیث صحیح ہے، تو اس حدیث کو صحیح مانا جاتا ہے، اس کو ضعیف نہیں مانا جاتا. اب دیکھیں آپ کے سامنے ترمذی شریف کی حدیث ہے 257. حضرت علقمہ رضی اللہ تعالی روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا الا اصلی بکم صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں تمہیں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نماز نہ سکھاؤں؟ فصلی، آپ نے نماز پڑھی. فلم یرفع یدیہ الا فی اول مرہ، آپ نے رفع دین نہیں کیا صرف شروع میں. اللہ اکبر تکبیر کہتے ہو آپ نے ہاتھ اٹھائے، اس کے علاوہ ہاتھ نہیں اٹھائے. امام ترمذی کہتے ہیں حدیث ابن مسعود حدیث حسن، حضرت عبداللہ بن مسعود کی جو حدیث ہے حسن حدیث ہے.
اس نے کہا عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ وہ جو ثابت نہیں ہے، وہ یہ اس حدیث کے بارے میں نہیں کہہ رہے، کسی اور سند کے بارے میں کہہ رہے ہیں. تو ہو سکتا ہے کوئی اور سند ضعیف ہو سکتی ہے، لیکن یہ سند کیا ہے؟ امام ترمذی کہتے ہیں کہ حسن حدیث ہے، اور البانی جو ان کا بابا ہے وہ کہتا ہے صحیح حدیث ہے. اور امام ترمذی آگے کیا کہتے ہیں؟ وَبِهِ یقول غیر واحد من علم، کثیر تعداد من، ایک سے زیادہ اہل علم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم و تابعین و قول سفیان الثوری، کہ یہ عمل ہے صحابہ کرام علیہ رضوان کا اور تابعین کا اور سفیان الثوری کا اور اہل کوفہ کا. امام ترمذی نے بھی اس نور پوری کو جھوٹا کر دیا کہ اس نے عبداللہ بن مبارک علی دوسری سند کو یہاں پیش کر دیا. ہماری دلیل یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے 257